सबसे पहले तो आप तमाम हजरात का यहाँ पर तशरीफ आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया कि इतने शॉर्ट नोटिस पर आप लोग तशरीफ लाए। जब भी हमने आपको ज़हमत दी है, आपने हमारा मौक़िफ़ जो है वो बड़े भरपूर अंदाज में पेश किया है, जिसके लिए हम हमेशा आपके मशहूर हैं। एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध निजी तालीमी इदारों के लिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनमें ज़ेर तालीम बच्चों, उन वहाँ पर काम करने वाले स्टाफ और उनसे वाबस्ता तमाम मसाइल को हल करने के लिए कोशां हैं। साथ ही जॉइंट एक्शन कमेटी ऑफ प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन, जो तमाम स्कूल एसोसिएशन का एक इत्तेहाद है और जो मुश्तरका मसाइल होते हैं उस पर आवाज़ बुलंद करती है। आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस या मीडिया ब्रीफिंग एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सिंध और जॉइंट एक्शन कमेटी के प्लेटफॉर्म से हम कर रहे हैं, आपसे मुखातिब है। निजी तालीमी इदारे, आपको पता है कि एजुकेशन सेक्टर के अंदर, स्कूल एजुकेशन के अंदर हमारा क्लेम ये है कि हम 60% के स्टेक होल्डर हैं। हुकूमत ये कहती है कि कम से कम 50% जो है वो हमारा हिस्सा है स्कूल एजुकेशन के अंदर। हमने बारहा बात की है, हर फोरम पे बात की है कि इस 50% को हम मान लेते हैं, आपकी बात को हम तस्लीम करते हैं, उसके बदले में हमें क्या दिया जा रहा है, हमारे लिए क्या आसानियां जो है वो मुहैया की गई हैं, क्या चीज़ें हमें जो है वो, क्या फैसिलिटीज़ जो है वो हमें दी जा रही हैं। एजुकेशन का जितना बजट है वो सारा का सारा आप गवर्नमेंट स्कूल्स पर, गवर्नमेंट सेक्टर के इदारों पर खर्च करते हैं। मजबूरन प्राइवेट स्कूल्स को चलाने के लिए, प्राइवेट निजी तालीमी इदारों को चलाने के लिए एक ही रास्ता है हमारे पास, वो है जो हम बच्चों से ट्यूशन फीस कलेक्ट करते हैं, उसी के अंदर हमें अपने सारे मामलात को देखना पड़ता है। मैंने 2-3 दिन पहले भी एक हमने स्टेटमेंट दिया था, अपना मौक़िफ़ दिया था। एजुकेशन मिनिस्टर साहब ने बात की थी कि जी वो निजी तालीमी इदारों से नहीं, बल्कि उन्होंने कहा था कि किसी भी बोर्ड को जो है वो एग्जामिनेशन फीस लेने से मना कर दिया गया है। तो हमने कहा था कि आप पूरी बात करें, आधी बात ना करें। पूरी बात यह है कि गवर्नमेंट के जो स्कूल्स हैं उनसे बोर्ड्स को फीस लेने से मना किया गया है, निजी तालीमी इदारों से बोर्ड फीस लेता है। इसी तरह के बहुत सारे इशूज हैं जिन पर हम वक्तन फवक्तन बात करते रहते हैं, और फिर वक्तन फवक्तन हमारे लिए जो मसाइल आए दिन एक जो है वो सर्किल बना हुआ है कि एक मसला जो है वो हमारा ख़त्म होता है, दूसरा शुरू हो जाता है, दूसरा ख़त्म होता है, तीसरा, और उसकी वजह जो है वो इसी किस्म के मौज़े खेज़ बयानात बनते हैं। नतीजा क्या होता है, मैंने अपने उस स्टेटमेंट में भी कहा था कि वालिदैन के जहन के अंदर एक पिक्चर ये बनती है कि शायद ये इदारे जो है वो गवर्नमेंट के इदारों की तरह जो है मुफ्त तालीम देने वाले इदारे हैं, और ये जो हमसे फीस ली जा रही है ये नाजायज़ है, हमसे जो कुछ स्कूल तलब कर रहा है वो नाजायज़ है, और हम अपना मौक़िफ़ जो है वो आपके सामने, आप भी बखूबी उससे वाकिफ़ हैं। आज जैसा कि हमने अपने कॉल में लिखा था कि जो गुज़िश्ता दिनों, बल्कि 2 दिन पहले, 3 दिन पहले सखर के अंदर एक वाक़या हुआ एक स्कूल के अंदर, उस पर बात करनी है, लेकिन ज़रूरी है कि उसका मैं पस मंज़र बयान कर दूँ। ये इस किस्म के वाक़यात, ये कोई पहला वाक़या नहीं है, ये आए दिन के इसी तरह से जो है इशूज़ हमारे सामने आ रहे हैं, और सिर्फ सखर में नहीं हो रहे। गुज़िश्ता दिनों घोटकी के अंदर हुआ, उससे पहले जो है वो कहीं और हुआ होगा, हैदराबाद, कराची, ये आए दिन के वाक़यात हैं हमारे लिए। और हमारा एक चार्ट ऑफ डिमांड जो है एजुकेशन मिनिस्टर साहब के पास तकरीबन 1.5 साल से पड़ा हुआ है, जिसके अंदर ये सारी चीज़ें दर्ज हैं। हमने बार बार बात की है कि आप बैठें, बात करें, SOPs बनाएं, इस पर जो है कोई लाएअमल तरतीब दें, और कौम के सामने एक वाज़ेह पॉलिसी जो है वो सामने लेके आए कि भाई इनकी डोमेन क्या है, सरकारी इदारों की डोमेन क्या है, हम इनको क्या दे रहे हैं, ये क्या देने के पाबंद है और क्या लेने के पाबंद है। जब तक ये चीज़ें क्लियर नहीं होंगी, इस तरह के वाक़यात होते रहेंगे। ये गलत फहमी का नतीजा है ये वाक़यात,
اور اگر ان کا سدباب نہ کیا گیا تو یہ مزید بڑھتے رہیں گے, مزید جو ہے ان کے اندر تیزی آئے گی, ان کے اندر کمی نہیں آئے گی. اور یہ نہ تعلیم جیسے معزز شعبے سے وابستہ افراد کے لیے پسندیدہ ہیں, نہ ہماری سوسائٹی کے لیے پسندیدہ ہیں, نہ اس پر کوئی بھی شخص جو ہے وہ مطمئن ہو کر بیٹھ سکتا ہے. میں مختصراً اس واقعے کی طرف آتا ہوں کہ یہ واقعہ تھا کیا. واقعہ صرف یہ تھا کہ اسکول کے اندر بریک کے بعد عموماً اسکولز میں ہوتا یہ ہے, اور ہر جگہ ہوتا ہے, صرف نجی اداروں میں نہیں ہوتا, گورنمنٹ کے اداروں میں بھی یہی ہوتا ہے کہ جب بریک میں بچے باہر نکلتے ہیں وہاں پر تھوڑا سا جو ہے وہ ریپرس اور اس طرح کی چیزیں بہت ساری ہو جاتی ہیں. تو اسکول جو اچھے اسکول ہیں, جو اچھے ادارے ہیں, وہاں پر ریسیس کے بعد ان کو ریموو کرنے کے لیے اسٹاف موجود ہوتا ہے. یہاں بھی یہی ہو رہا تھا. وہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر دیکھا جا سکتا ہے اچھی طرح سے کہ وہاں پر جو ہے وہ سویپر آیا ہے, اس نے وہاں سے ایک جنکشن باکس ہے جس کو گٹر گٹر کہا جا رہا ہے, ایک جنکشن باکس ہے, اس کا ڈھکن ہٹایا ہے وہاں سے, اور اس کو صاف کرنے کے لیے جو ہے اس کو جو ہے واش کرنے کے لیے اور وہ گلی کو صاف کرنے کے لیے وہاں پر جو ہے اپنا کام شروع کیا ہے. اس دوران اس کے قریب ہی ایک واش روم تھا, وہاں پر بچی آئی ہے, اور وہ بچی وہاں پر تھوڑا سا دیکھتی رہی ہے, ایک دو دفعہ آئی گئی ہے, اور اس کا پیر نیچے گیا, اس کے ٹراؤزر کا ایک پائنچا جو ہے وہ گیلا ہوا ہے یا تھوڑا سا خراب ہوا ہے, جس کو واش کروا کر بچی کو بٹھا دیا گیا, اور بچی کو کوئی خراش تک نہیں آئی. اس کا ثبوت یہ ہے کہ اگر بچی کو کوئی زخم ہوتا ہے, انجری ہوتی ہے, اللہ نہ کرے, اللہ سب کے بچوں کو محفوظ رکھے, تو اسی کو جواز بنا کے اسی کو دکھایا جاتا ہے سوشل میڈیا پر اور میڈیا پر. جہاں جہاں بھی جس نے بھی رپورٹ کیا اس کو, وہاں پر ان کے کوئی والد ہیں, چچا ہیں, یا اللہ بہتر جانتا ہے کون ہے, ان کا ایک یہ پیچھے کا زخم دکھایا جاتا ہے. اس زخم کو دیکھ کر ایک بے وقوف سے بے وقوف شخص بھی جو ہے وہ انجان ہوگا, جو بالکل ہیلتھ ایشوز سے, وہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ یہ زخم تازہ ہے یا پرانا زخم ہے. اس کے علاوہ ان کی کوئی انجری, کوئی چیز سامنے نہیں لائی جا رہی. اب اس واقعے کو یہ چیز ہوئی کیوں؟ پیرنٹس دوپہر کو آئے, ان کے حوالے بچی کی گئی, وہ بچی کو چھوڑ کر گھر پہ. اس کے بعد اب اسکول میں یہاں پر ایک بات میں اور کوٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے اس کا طریقہ کار کیا ہے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس بچی کے والدین یا جو متعلقہ افراد ہیں وہ تشریف لائیں, اسکول انتظامیہ سے بات کریں. اسکول انتظامیہ ان کو مطمئن کرنے کی پابند ہے. یہاں یہ ہوا کہ وہ اپنے ساتھ 4-5 افراد کو لے کر آفس کے اندر آئے, اور ایک دفعہ نہیں آئے, 2-3 دفعہ آئے ہیں وہ وہاں پر, اور اسکول انتظامیہ کو شاؤٹ کیا ہے, ہراساں کیا ہے, جس کے اندر آپ کو پتا ہے کہ ہمارے پاس 95% لیڈی اسٹاف ہوتا ہے. ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کی ہے, مادرزاد ننگی گالیاں دی ہیں, اور ان کو جو ہے وہ اریٹیٹ کیا ہے, جس کے نتیجے, اور پھر زبردستی اسکول کے اندر وہ جو اسٹاف اور اس کی ویڈیو بنانے کی کوشش کی ہے, جس کو روکنے کے لیے یہ ناپسندیدہ ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے, جس کو ہم بھی اچھا نہیں سمجھتے, اسکول انتظامیہ بھی میرے خیال میں اچھا نہیں سمجھتی. ہم نے 3 دن تک 4 دن تک, یہ تھرسڈے کا واقعہ ہے, ہم مسلسل جو ہے اس چیز کو دیکھتے رہے ہیں. اپنا موقف دینے میں کوئی جلدی نہیں کی, ہم نے ہر پہلو سے اس کو دیکھا ہے, اس کے بعد آج آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. اس کے نتیجے میں اچھا اس دوران ہم لوگ 1-5 پر جو ہے وہ اسکول انتظامیہ جو ہے مسلسل کال کی جاتی رہی ہے. 8 سے 9 کالز کی گئی ہیں, جو اس کا ریکارڈ موجود ہے. این سی کے لیے جو ہے بچے کو بھیجا گیا ہے, این سی کروائی گئی ہے وہاں پر, پولیس چوکی جو ہے عارف بلڈر کی یا جو بھی علاقہ ہے وہاں پر. ہونا یہ چاہیے تھا کہ اسکول کو پروٹیکشن دی جاتی, دونوں کو لے کے بات سنی جاتی, کسی حل پہ پہنچا جاتا, اس کا جو بھی رزلٹ نکلنا تھا وہ ایک باعزت طریقے سے اس کو حل کیا جاتا اس میٹر کو. اس کے بجائے ہوا یہ کہ اسکول آنر اور ان کے بیٹے کو لے جا کر تھانے میں بند کیا گیا, اسکول سے کھینچتے ہوئے لے کر وہاں پر گئے, پولیس چوکی تھی یا جو بھی وہاں پہ ادارہ تھا,
پھر آج تک اس وقت تک ان کو حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے. اگر کوئی ایف آئی آر تھی, اگر کوئی جرم ہوا تھا, اگر کوئی میڈیکل رپورٹ تھی, تو اس کو قانونی طریقے سے حل کیا جانا چاہیے تھا. ایک استاد کی, ایک ادارے کی اس طرح کی تذلیل, اس طرح کا میڈیا ٹرائل, اس طرح کی سوشل میڈیا پر ایک مہم چلا کر ان کو جو ہے وہ ان